अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, ब्रेकिंग विद वीना मलिक में मैं आपको खुश आमदीद कहूँगी। जैसा कि आप जानते हैं कि ईद का मौका है, खुशियाँ बखेरी जा रही हैं, मुस्कुराहटें बखेरी जा रही हैं और अपने चाहने वालों के साथ, अपने प्यारों के साथ, अपने अजीज़ों के साथ ये जो खुशी के लम्हात हैं ये गुजारे जा रहे हैं। मगर जहाँ पर ख़वातीन व हज़रात हम ये खुशी के लम्हात अपने लोगों के साथ गुजार रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं, वहाँ पर हमारी पाक फ़ौज जो है वो अपनी ईदों के नजराने पेश करके सरहदों पर हमारी हिफाजत कर रही है। हम खुशियाँ मनाते हैं, हम रात को आराम की नींद सोते हैं और वो जागते हैं ताकि दुश्मन की जो नज़र है वो हमारे मुल्क को ना लग सके। पाक फ़ौज ने ख़वातीन व हज़रात जब से पाकिस्तान मर्ज़ वजूद में आया है बेशुमार चैलेंजेस का सामना किया है, बेशुमार जानों के नजराने पेश किए हैं ताकि ये जो सरजमीन है, ये जो पाक सरजमीन है, इसमें अमन व अमान कायम व दायम रहे, ये पाक सरजमीन जो है ये कायम व दायम रहे। तो ऐसा कैसे हो सकता है कि आज ये जो खुशी का मौका है, ये जो ईद का मौका है, इसमें हम पाक फ़ौज को जो है वो सलाम पेश ना करें, खराज अकीदत पेश ना करें? ऐसा कैसे हो सकता है? लिहाजा आज एक ऐसी शख्सियत के साथ मैं इस प्रोग्राम में मौजूद हूँ, एक बेमिसाल फ़ौजी, एक बहादुर फ़ौजी, एक जर्री फ़ौजी जो पाक फ़ौज का सिपा सालार रहा। पाक फ़ौज के जब वो सिपा सालार रहे तो पूरी कौम ने उन्हें सैल्यूट पेश किया। पूरी कौम जो है उन्हें सैल्यूट पेश करती है और पूरी कौम हमेशा उन्हें सैल्यूट पेश करती रहेगी। पाकिस्तान के वो हुक्मरान रहे और ऐसे हुक्मरान रहे कि पूरी कौम ने उन्हें वालिहाना मोहब्बत दी, उनसे बेहद प्यार किया और आज भी करते हैं और हमेशा करते रहेंगे। और ऐसा हुक्मरान कि उनके दौरे हुकूमत में पाकिस्तान ने खूब तरक्की की, चाहे वो मुआशी तरक्की की बात करें, चाहे इक़्तिसादी तरक्की की बात करें, पाकिस्तान जो है वो तरक्की के रास्ते पर रमा दमा था। एक ऐसा फ़ौजी जो दुश्मन के दिल का तो दर्द है मगर पाकिस्तान की शान, आन और बात। हमारे साथ मौजूद हैं एक्स प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब। सर, सच एन एब्सोल्यूट ऑनर टू बी विद यू टुडे। थैंक यू फॉर ऑल द कॉम्प्लीमेंट्स। सर, ये कुछ भी नहीं है, आपके लिए जो आपकी खिदमत हैं हमारे मुल्क के लिए, जो कुछ आपने किया है इस पाक सरजमीन के लिए, आपने तो एक ईद नहीं, आपने तो पूरी ज़िंदगी इस वतन को डेडिकेट की है। सर, हमारे लिए तो इतने लफ्ज़ ही नहीं है कि आपकी शान में हम वो बयान कर सकें। आपको ईद मुबारक हो बहुत ज़्यादा। इस खुशी के मौके पर हम आपको ईद मुबारक कहना खैर मुबारक और पूरी कौम को बहुत ईद मुबारक। अच्छा सर, मैं ये पूछना चाहूँगी क्योंकि ईद का मौका है और फौजी जवान हमेशा लगते ऐसे हैं बड़े टफ और बड़े बहादुर और बड़े सख्त नज़र आते हैं, वो सख्त मिजाज भी नज़र आते हैं। लेकिन ये बताइएगा कि एक फ़ौजी की जो ईद होती है वो एक आम शख्स से किस तरह से मुख्तलिफ होती है? पहली चीज़ तो ये है कि फ़ौजी अपनी अपनी यूनिटों में ईद करते हैं जी। फैमिली, वो भी एक अलग फैमिली होती है जहाँ भी आपकी बटालियन, आपकी ब्रिगेड, ऑफिसर्स जो हैं हमेशा अपनी जवानों के साथ ईद मनाते हैं। तो डिवाइड करना पड़ता है टाइम जवानों के साथ और फैमिली के साथ। तो ये इतना फ़र्क ज़रूर है। और दोनों फैमिलीज हैं, दोनों उनकी फैमिली है, तो ये फ़र्क है। अच्छा सर, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जाहिर बात है आपको लोग हमेशा से देखते आए हैं, चाहते आए हैं, आपसे वालहाना मोहब्बत करते हैं। वो ज़रूर ये जानना चाहते होंगे कि व्हेन यू वर लिटिल किड, आप जब बच्चे थे, आप किस तरह के शरारती बच्चे थे? ईद का दिन किस तरह से गुजरता था फैमिली के साथ? कुछ यादगारी हैं जिनको शेयर करना चाहेंगे आप? शरारती था, यस। उसकी वजह से काफ़ी सजाएं मिलती थी। और वालदा साहिबा की तरफ से या वालिद साहब की तरफ? वालदा की तरफ। और वालदा साहिबा के साथ आपकी अकीदत भी बहुत ज़्यादा है। यस, बहुत ज़्यादा। कोई सख्त पनिशमेंट भी कभी मिली? कोई शरारत याद है आपको? नहीं, इतनी सख्त कभी नहीं मिली, लेकिन नाराज़ हो गई थी। पढ़ाई लिखाई मैंने छोड़ दी थी, कुछ एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ की तरफ से ज़्यादा चला गया, तो उस पे वो बहुत नाराज़ थी। इसीलिए मुझे उन्होंने कहा तुम फौज में जाओ, तुम जल्दी से निकल जाओ। अच्छा, ये जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ थी उसमें क्या कोई स्पोर्ट्स में चले गए थे या कोई शायरी वायरी की तरफ ध्यान चला गया था या कोई सिंगिंग विंगिंग में चले, क्या हुआ क्या था? स्पोर्ट्स में तो था मैं। अच्छा। बिल्कुल, हर किसी की स्पोर्ट्स होती थी, बट यारों दोस्तों में। और नहीं, शायरी वगैरह तो मेरी उर्दू इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं थी क्योंकि मैं कोई 8 साल बाहर रहा हूँ, 8 साल तुर्की में रहा हूँ। तो उधर से जब आए थे तो मुझे उर्दू बिल्कुल आती भी नहीं थी। बिल्कुल।
تو اس لیے اردو میری کبھی بھی ٹھیک نہیں تھی. اب امپروو ہوئی ہے کیونکہ اب مجھے شاعری میں انٹرسٹ بھی ہے, غزلوں میں انٹرسٹ ہے, تو میوزک میں بہت انٹرسٹ ہے. اس کی وجہ سے اردو بہتر ہو گئی ہے. لیکن زیادہ یاروں دوستوں میں فرینڈس کے ساتھ. جنرل صاحب آپ سے یہ ضرور پوچھنا چاہوں گی کہ جب آپ فوج میں آئے, جس طرح سے آپ نے ابھی کہا کہ والدہ صاحبہ کی طرف سے ان کی یہ خواہش تھی, ان کا یہ خواب تھا کہ آپ فوجی بنے, یا ان کا بالکل 100% ان کا بھی تھا, اور میری بھی بہت شوق تھا. فوجی بننا چاہتے تھے کیونکہ وہ ترکی میں ہماری جو ڈیفینس اٹیچی تھے وہاں, وہ بہت اسمارٹ آدمی تھے, اور بڑے وہ جب یونیفارم وغیرہ خوبصورت سی پہنتے تھے اپنے, تو وہ میں دیکھتا تھا کہ ایک دن مجھے بھی پہننے چاہیے. تو یہ بات, اور پھر والدہ بھی بہت کین تھی کہ وہ سمجھتی تھی فوج میں اتنی زیادہ پڑھائی نہیں ہے, اور کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ اس کو پڑھنے لکھنے کا کوئی شوق نہیں ہے, تو تم جاؤ, انہوں نے کہا تم فوج میں جاؤ. حالانکہ بعد میں پتہ ہوا فوج میں تو بہت زیادہ پڑھائی اور ڈسپلن بہت زیادہ ہے, لیکن اس پڑھائی کا فرق یہ ہوتا ہے کہ ریٹرن مل رہی ہے. جتنا زیادہ آپ فوج میں پرفارم کرتے ہیں اتنا ہی اس کا ریٹرن ملتا ہے آپ کو, ان دا فارم آف کورسز. آپ کو کورس کی یہ گریڈنگز جو ہوتی ہیں وہ اونچی ملیں گی, تو پھر آپ کی پوسٹنگ اچھی ہوگی, تو آپ کی کیریئر پروگریشن ہوتی رہتی ہے. تو یو گیٹ ریٹرن. اچھا, اسمارٹنیس کی آپ نے بات کی. ویسے اگر میں ذاتی طور پر بھی یہ میرا خیال ہے, اور یہ صرف میرا خیال نہیں ہے, میری پوری فیملی کا اور بہت سارے ہزاروں کروڑوں سارے لوگوں کا خیال یہی ہوگا کہ ماشاءاللہ اگر ہم کوئی اسمارٹسٹ ایور, اگر ہم کہیں کہ کوئی فوجی جوان اگر کوئی رہا ہوگا, تو آئی مین ماشاء اللہ دا وے یو ہیو کیریڈ یونیفارم اینڈ اٹس لائک سو بیوٹیفل. آج بھی آپ کو بتاؤں کہ میرے گھر کے ڈرائنگ روم میں جو ہمارے گھر میں جو 2 فوٹوگرافس لگی ہیں, ایک آپ کی فوٹوگراف لگی ہے میرے گھر میں یونیفارم کے اندر جس میں یو آر جسٹ اسٹینڈنگ لائک دس, اور جو دوسری فوٹوگراف لگی ہے وہ جنرل راحیل شریف صاحب کی. اور ایک دفعہ تو میری والد صاحب جو تھے وہ میری امی کو کہہ رہے تھے کہ یہاں پہ میری تصویر ہونے چاہیے تھی, آپ لوگوں نے جنرل صاحب کی. تو میری والدہ نے کہا کہ بھائی یہ جو دیوار ہے یہ جنرل صاحب کی فوٹو کے لیے مختص ہے, یہاں پہ اور کسی کی فوٹو نہیں لگ سکتی. ماشاء اللہ یو بین ویری یو آر لائک ویری ہینڈسم, بینگ سو ہینڈسم, بینگ سو سکسیزفل, اینڈ خاص طور پہ ایک ایسی پوسٹ, ایک ایسی پاور, آپ ایک جگہ پہ آپ رہے کہ جس میں آپ کو نہ صرف محبتیں چاہتیں ملی بلکہ آپ کو پرفارم کرنے کا موقع بھی ملا. ہاؤ ڈو یو فیل ٹوڈے؟ First of all, thank you very much. You are for all this flattering. I am really flattered. چلو اس کا موقع ہے. لیکن میں بڑی I am a very realistic person. I have my feet on the ground. میں کبھی کوئی ایک تو میرے میں ماڈسٹی ہے ضرور, میں کبھی نہیں کرتا ہوں. آئی تھنک وہ کبھی نہیں کرنا چاہیے. اور میں کچھ نہیں, میں اپنے آپ کو کچھ نہیں, ایون جب میں پریزیڈنٹ بھی تھا, میں آنیسٹلی میں بالکل نہیں سمجھتا تھا کہ میں پریزیڈنٹ ہوں, میں اسے مجھے نہیں ملنا چاہیے. میرے سے وہی دوست تھے, وہی میرے ایٹیٹیوڈ تھے, چاہے کوئی چپڑاسی ہے یا کوئی, سب ان کے ساتھ میں تو بالکل ایک ہی قسم کا ایکوالٹی آف ہیومن بینگز جو ہے نا, وہ میں تو اس کے ساتھ ڈیل کرتا تھا سب کے ساتھ. تو میں نے کبھی یہ کوئی ہوا میں نہیں اڑ رہا تھا, تو کبھی مجھے یہ فیلنگ نہیں ہوئی کہ میں کوئی سپیریئر ہیومن بینگ ہوں, نہیں بالکل. اچھا, دنیا میں جتنے بھی عظیم لوگ ہوتے ہیں اکثر وہ اپنی عظمت کے بارے میں ان کو 100% ان کو کوئی ایشورٹی ہے, اس طرح سے وہ کنفیوز ہی رہتے ہیں کہ پتہ نہیں, ہاں بس مجھے ہمبل اور مجھے سمپل ہی رہنا چاہیے. دس از دا کوالٹی آف دا ایور یو نو دا بگیسٹ پیپل ہو ایور ایگزسٹڈ ان ہسٹری. اچھا, میں آپ سے ضرور پوچھنا چاہوں گی, ابھی آپ نے ذکر کیا اپنے دوستوں کا بھی کہ میرے وہی دوست تھے جو بچپن کے, آپ کے ایسے کوئی دوست ہیں جو جن کے ساتھ اپنے بچپن میں بھی وقت گزارا اور وہ آج بھی آپ کے ساتھ ہیں, ایسے ہیں کچھ؟ ہاں, دیکھیں جب میں ترکی میں تھا ان سے بھی میرا کانٹیکٹ ابھی کچھ عرصے سے کچھ ٹوٹ گیا ہے, ورنہ ان سے بھی میں ملا تھا. یعنی وہاں ترک جو ہیں, ٹرک کانٹیکٹ تھا. باقی اس کے بعد جب یہ اسکول کے ہیں, بالکل اسکول کے بھی 1-2 ابھی تک ہیں, اور آرمی میں جب میں آیا جو ملٹری اکیڈمی میں کے جو ساتھی تھے ادھر, تو پھر خاص دوستی ہو جاتی ہے, اسپیشلی جن کے ساتھ اپنے خطرات گزارے ہوں, ڈینجرز اور مشکلات اور تکلیفیں گزاری ہوں, ہارڈ لائف گزاری ہو. وہ بانڈیج جو ہے وہ تو بہت بہت پکی بانڈیج ہوتی ہے. جو انفارچونیٹلی جو میرا خاص دوست تھا وہ تو شہید ہو گیا, ورنہ وہ اس کے ساتھ میں کمانڈوز میں بھی تو اس کے ساتھ تھا, اکیڈمی میں بھی ہم ساتھ تھے, اور وار میں بھی ہم ساتھ تھے.
تو اس کا تو مجھے بہت افسوس ہے. میرے بیٹے کا نام اس کے نام پہ ہے. تو یہ زندگی مشکل زندگی ہوتی ہے فوجی کی. بلا شبہ اس میں کوئی شک نہیں, بہت چیلنجز ہوتے ہیں. اچھا, آپ نے وار کا بھی ذکر کیا. بہت سارے جنگیں اور بہت سارے محاذ ایسے رہے ہیں جو آپ کے سامنے رہے ہیں, آپ ان کا حصہ رہے ہیں. اگر ہم 71 کی وار کی بات کریں, 65 کی وار کی بات کریں, کارگل سیاسن کی بات کریں, کون سا محاذ جو ہے وہ آپ کو ابھی تک ایسا آنکھوں کے سامنے ایسا روز روشن کی طرح ایسا لگتا ہے اور لگتا ہے کہ اس میں بہت جوش اور جذبہ اور جنون تھا؟ ہاں, یہ تو 65 وار. 65 وار میں بہت پوری قوم کا ایک جوش اور جذبہ تھا. جہاں بھی ہم جا رہے تھے, کیونکہ میں آرمڈ ڈویژن میں تھا, تو ہم نے شروع کیا قصور سے. کھیم کرن کے اندر میں گلیوں میں گھومتا رہا ہوں اس کے, اور اس کے بعد ہم لاہور سیکٹر میں چلے گئے, اس کے بعد چبنڈا سیکٹر میں سیالکوٹ میں چلے گئے. تو وہاں جہاں کہیں بھی ہم ٹریول کر رہے تھے, لوگ کا ہجوم ٹوکروں میں گڑ, مونگ پھلیاں یہ لے کر ہمارے اوپر ہمیں دے رہے ہیں, لسی لے کر کھڑے ہوئے ہیں راستوں میں, اتنا زیادہ. اور امیڈیٹلی آفٹر دا وار میرے والد صاحب کی پوسٹنگ ہو گئی تھی کینیا, تو میں چھٹی لے کر میں گیا وہاں, کراچی گیا تھا. تو وہاں مجھے سوائے اس کے کہ میں نے ایئر ٹکٹ لیا, اس کے علاوہ میں نے ایک پیسہ ٹیکسی والے نے یا بس والے نے کسی نے نہیں لیا. یہاں تک کہ کراچی ایئرپورٹ میں کھڑا ہوا تھا, کسی کو میں نے بتایا ہوا نہیں تھا میں آ رہا ہوں. تو ایک مجھے کھڑا ہوا دیکھا انہوں نے, تو مجھے وہ آگے, میں یونیفارم میں تھا کیونکہ کپڑے ہی نہیں تھے میرے پاس, میں سیدھا فرنٹ سے آ گیا تھا. تو ایک صاحب ایک دم آئے کہ کہاں آپ نے جانا ہے؟ میں نے کہا آپ کہاں جا رہے ہیں راستے میں؟ کہنے کا مجھے چھوڑیں, آپ جہاں بھی آپ جا رہے ہیں میں ادھر چھوڑوں گا آپ کو. تو جذبہ تھا ایک بہت زیادہ. اچھا, جب یہ وار ہوتی تھی اور جب بھی آپ جایا کرتے تھے وار میں, والدہ صاحبہ کی طرف سے یا فیملی کی طرف سے کس طرح سے آپ کو, کس طرح سے وہ آپ کے ساتھ دکھتے تھے؟ آئی مسٹ سے کہ میری فیملی بالکل انکریج کرتی تھی, اور بالکل کوئی انہوں نے وہ اپنے فیلنگس پہ کنٹرول رکھے بھی تھے, اور یہ نہیں کہ مجھے ڈرا رہے ہوں میرے بچے اپنے کو بچا کر رکھنا وغیرہ, کوئی بچا کر نہیں رکھنا. اللہ تعالیٰ تمہارا حافظ ہونے کا بہانہ ہو, یہی کہتے تھے وہ. اچھا جہاں صاحب, آپ کی جتنی بھی زندگی کے حالات و واقعات ہیں اس میں جو آپ کی والدہ صاحبہ کے ساتھ خاص طور پہ جو کروشل مومنٹس رہے, جب آپ حکمران رہے اور جب تب بھی آپ کی زندگی پر جو حملے کیے گئے, اس میں بھی ہم نے جہاں جہاں تک دیکھا آپ کی والدہ صاحبہ کے ساتھ جو آپ کی عقیدت ہے وہ بہت ہی اسپیشل, وہ ظاہری بات ہے ہوتی ہے والدہ کے ساتھ, لیکن والدہ صاحبہ کے ساتھ اس عقیدت کے حوالے سے آپ کچھ شیئر کرنا چاہیں گے؟ سم تھنگ ویری اسپیشل اباؤٹ یو اینڈ یور مدر. ہر کروشل لمحے کے اوپر آپ کی والدہ کی دعائیں آپ کے ساتھ تھیں. ہاں ہیں, رہی ہیں, ہمیشہ رہی ہیں, اور ہمیشہ رہی ہیں اور ابھی بھی ہیں. اور مطلب میں سب کو بتاتا ہوں, یہ وہ والدہ ہے جو جب ہم بہت چھوٹے تھے تو یہ اسکول میں پڑھاتی تھیں تاکہ ڈبل انکم ہو جائے والد صاحب کے ساتھ. تو اتنے پیسے نہیں ہوتے تھے, تو یہ اسکول کوئی 2 میل دور تھا ہمارے گھر سے. وہاں اس زمانے میں تو ٹانگے میں ٹریول ہوتا تھا, یہ ٹانگے میں نہیں ٹریول کرتی تھیں, پیدل جاتی تھیں, پیدل واپس آتی تھیں, اور ٹانگے کے پیسے بچا کر فروٹ لے کر آتی تھیں ہمارے لیے. تو یہ ایک, ہاں, والدہ کا تو ایک جذبہ ہوتا ہے, یہ سیکریفائسنگ سیلف, اپنی روزانہ 4 میل 5 میل چل پیدل جا رہی ہیں, آ رہی ہیں فروٹ لانے کے لیے. تو ہاؤ کین یو اگنور سچ اے مدر. اچھا, بیوٹیفل, ماشاء اللہ. اور اس عظیم ہستی کے لیے ہماری نیک تمنائیں, دعائیں ان کی صحت کے لیے, ان کی لمبی زندگی کے لیے ہمیشہ ان کے ساتھ رہیں گی. اچھا سر, فیملی کی بات ہو رہی ہے تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, ظاہری بات ہے جب آپ سروس میں تھے تو ہم لوگوں نے, عوام نے آپ کو کبھی سکھ کا سانس نہیں لینے دیا ہوگا. یقیناً آپ کی ساری عیدیں جو ہیں ہمارے امن و امان کے لیے اور خوشحالی کے لیے یقیناً قربانی دیتے ہوئے گزریں گی. لیکن اب جب آپ کے پاس وقت ہوتا ہے, یا اب جب آپ سمجھتے ہیں, تو کیا فیملی کے ساتھ کچھ وقت گزرتا ہے عید کے دن میں بھی, یا اب بھی بہت زیادہ مصروفیات ہوتی ہیں آپ کی؟ نہیں, اب تو فیملی کے ساتھ ہی. میں لائف پیٹرن کچھ ایسا ہوتا ہے کہ زندگی کی سینٹر آف گریوٹی جو ہے فیملی کی, وہ بدلتی رہتی ہے. مطلب جب آپ جونیئر ہوتے ہیں, ینگر ایج میں آپ کے پیرنٹس جو ہیں وہ سینٹر آف گریوٹی ہوتی ہیں, سب
सब बच्चे सब भाई बहन उधर आ जाते हैं उनके पास. तो माय पेरेंट्स वर क्वाइट अ सेंटर ऑफ ग्रेविटी. पूरी फैमिली उनके घर में जमा होती थी. लेकिन फिर एज टाइम पासेस, जब से मैं मेरे साल में जब से मैं कोर कमांडर बना हूँ लेफ्टिनेंट जनरल, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी कुछ मैं बन गया था कि सारी फैमिली मेरे पास आ जाती थी. बच्चे तो आते ही थे. So they used to, and then स्पेशली जब मैं प्रेसिडेंट वगैरह बन गया, मैं तो कहीं जाने से रहा तो सब लोग मेरे पास आ जाया करते थे. तो दैट इज़ हाउ. लेकिन एज आर्मी चीफ तो मैं कोशिश हमेशा मेरी यही होती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा ये जवानों में ज़रूर मैं गुजारूँ. कुछ टाइम में जवानों में जाकर ज़रूर गुजारता था और फिर फैमिली के साथ ईद के दिनों में. तो ये तो यू हैव टू आर्टिकुलेट. जैसे ये अर्थक्वेक जब हुआ था तो अर्थक्वेक वालों के साथ मैं जाकर मैंने ईद गुजारी वहाँ उनके साथ जो तकलीफ़ों में है. आई शुड शो माई फ्लैग शोइंग जिसे कहते हैं, वहाँ जा कर के मैं भी आपके साथ. तो ये चीज़ें होती हैं वेर यू हैव टू सेट पर्सनल एग्जाम्पल. अच्छा सर, जिस तरह से जाहिर बात है कि एक आम शख्स के लिए मेरा ख्याल है कि अपने वतन से दूर रहना इतना मुश्किल नहीं हो सकता है जितना एक फौजी जवान के लिए, जिसके खून के ज़रे ज़रे में, जिसकी हर सांस में उसके वतन की मोहब्बत रची बसी हो, उसके लिए वतन से बाहर रहना, बाहर ईद करना किस तरह से डिफरेंट होता है सर? हाँ, ये बात बिल्कुल आप सही कह रही हैं. वतन से बाहर रहना आसान काम नहीं है, फौजी के लिए नहीं है. हाँ, बिल्कुल नहीं है. और लेकिन सहना पड़ता है ये. अब ये अच्छी बात, ये दुबई की अच्छी बात ये है कि यहाँ काफ़ी दोस्त आ भी जाते हैं, पाकिस्तान से भी आ जाते हैं और यहाँ हैं भी दोस्त. और मेरे साथ ये भी है कि मेरे कुछ रिलेटिव्स हमारे जो हैं जो हिंदुस्तान में रह गए थे, वो आए नहीं थे पाकिस्तान, वो भी इधर हैं. तो इसलिए फैमिली की कुछ पोर्शन तो यहाँ है. ये एडवांटेजेस हैं. लेकिन ये बिल्कुल ऑल्टरनेटिव पाकिस्तान में होने का नहीं है. वहाँ जो अपने यार दोस्त हैं, अपने पूरा ख़ानदान है, अपना पूरा माहौल है, वो तो यहाँ नहीं मिलेगा. यू बिलोंग टू पाकिस्तान. हम आपको कब देख रहे हैं, आप कब आ रहे हैं हमारे पास? आना तो ज़रूर है मुझे. ये तो हो ही नहीं सकता कि मैं आऊँ ना. अब उसकी टाइमिंग जो है, हर चीज़ की फ़ौज तो हमें वैसे भी ऑपरेशन में सिखाती है कि एनवायरनमेंट और टाइम सही होना चाहिए. उसका टाइम को देख कर आना है. क्योंकि मैं पॉलिटिक्स में हूँ और मेरे खिलाफ ये केसेस में इन्होंने पोलिटिसाइज केसेस भी किए हुए हैं, तो वो सारा कुछ देखते हुए इसको टाइम को सही आर्टिकुलेट करके मैं आऊँगा. आई कांट से व्हेन, इंशाअल्लाह ताला. और हम पूरी दुआ करेंगे और हमारी ये दिली तमन्ना है और वो दिन दीदनी होगा जब जनरल साहब जो है वो पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे. और ख़वातीनो हज़रात, जनरल साहब के साथ बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू हो रही है, मगर वक्त हुआ है यहाँ पर एक ब्रेक का. कहीं मत जाइएगा, हम फ़ौरन वापस आते हैं. वेलकम बैक. हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान की शान आन बान जनरल साहब हमारे साथ मौजूद हैं और बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू जो हो रही है. और बिल्कुल दिल भी नहीं चाह रहा था कि मैं एक छोटी सी भी ब्रेक लूं, मगर जाहिर बात है फॉर्मेट है हमारे प्रोग्राम का, एक ब्रेक लेनी पड़ी. अच्छा सर, ईद के हवाले से आप प्रोग्राम में हम गुफ्तगू कर रहे हैं. ईद के हवाले से कुछ बताएंगे कि ईदी अब तो देते होंगे ना आप? मैं देता हूँ. तो मैं तवक्को रखूँ कि मुझे भी मिलेगी इस प्रोग्राम के. अब आपको 10 रुपए देने से रहा मैं. सर आप 10 रुपए भी देंगे तो वो मेरे लिए बहुत बड़ी ईदी होगी. तो हाउ दिस ईद, ऑब्वियसली ईद तो बदल जाती है, बट ईद तो एक्चुअली ईद तो होती बच्चों की है. जब आप बड़े हो जाते हैं तो फिर आप बच्चों को ईद ही देते. तो अब जब ईद होती है तो काफ़ी पैसे निकल जाते हैं पॉकेट से आपके? मैं जब ईदी देता हूँ तो जाहिर है मुझे कम ईदी में जो ख्याल रखना पड़ता है, अपनी पोजीशन का भी ख्याल रखना पड़ता है. मैं तो हैवी डोज देना पड़ता है मुझे. अच्छा, तो क्वाइट अ लॉट ऑफ मनी यानी कि. हाँ, तो बस ठीक है. मुझे लगता है कि आज जो मुझे ईदी मिलेगी उससे मेरे काफ़ी मसाइल हल हो जाएंगे. अच्छा सर, ईद के हवाले से कुछ हमारे जो लोग हैं, जो पाकिस्तान के लोग हैं, उनको आप कुछ कहना चाहेंगे? वुड यू लाइक टू से समथिंग स्पेशल डे के ऊपर? हाउ ईद को आप कैसे डिस्क्राइब करते हैं? बेसिकली ईद इज़ व्हाट? आपके लिए ईद क्या है? ईद का मायने क्या है? ईद तो एक खुशियों का दिन है.
خوشیاں منائی جائیں. لیکن اب آپ پاکستان کی بات کر رہے ہیں تو میں نے تو پاکستان کو پوری طریقے سے دیکھا ہے. تو پاکستان کی زیادہ عوام جو ہے وہ تو غریب ہے. تو اس غریب عوام کی طرف جب نظر اٹھتی ہے یا ان کے اوپر خیال جاتا ہے تو اس پہ ضرور آدمی پریشان بھی ہوتا ہے بہت کہ کیا وہ غریب آدمی کی عید کیا ہوتی ہے. اس کے لیے جتنا آدمی کنٹریبیوٹ کر سکے اس طرف تاکہ ان کی عید میں بھی کچھ خوشیاں آئیں. آپ نے عوام کی بات کی سر, اور جیسے ابھی ایک بہت تاریخی بجٹ کی باتیں کی گئی, کتنا بڑا بجٹ ہے, اس میں ایک غریب ایک مزدور کی ایک دن کی جو ایک مہینے کی جو تنخواہ ہے وہ کم سے کم کیا رکھی گئی؟ 10,000 سے 15,000. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ 15,000 میں آپ ایک شخص کو کیا امید رکھ سکتے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کی فیس بھی دے گا, وہ گھر کا خرچہ بھی چلائے گا, وہ بل بھی دے گا؟ سر میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ابھی جو صورتحال چل رہی ہے پاکستان میں, حکومت کی تو یہ ایک ہی ایجنڈا رہ جاتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے پاناما سے ان کا نام ہے. پاناما از دا بگیسٹ پرابلم یا بگیسٹ ہیڈ ایک فور دیم. وہ اس میں سے نکلے. اپوزیشن کردار ادا کر رہی ہے ایک بھرپور اپوزیشن کا. یہاں پر عوام کہاں پر ہے؟ غریب عوام, ان کی ترقی, ان کی خوشحالی, وہ کہاں پر ہے سر؟ وہ تو نہیں ہے. بیکاز آف مس گورننس, اور انہی کی وجہ سے یہ پیناما لیکس وغیرہ کی جو بات جن کے خلاف ہو رہی ہے, یعنی پرائم منسٹر وہ کب چلا رہے ہیں ملک, وہ چلا رہے ہیں, وہ اس ملک کے لیڈر ہیں. اور جو بھی ذمہ داری عوام کی ذمہ داری, عوام کو خوشیاں دینا اور ملک کو ترقی دینا ان کی ذمہ داری بنتی ہے. تو اگر یہ نہیں ہے, جو کہ نہیں ہے, عوام کی خوشحالی کیا ہے؟ ان کو ان کی غربت دور کرو, ان کو ملازمتیں ملیں, ان کے بچوں کو تعلیم اور ان کی صحت کا خیال رکھو, اور یہ جو مہنگائی ہے اس کو کنٹرول میں رکھو تاکہ وہ اپنا پیٹ تو بھر سکیں. تو یہ چیزیں اگر نہیں مل رہی ہیں, جو ان میں سے جو میں نے کہی ہیں, یہ ان میں سے کوئی ایک بھی نہیں ٹھیک ہے, تو یہ ذمہ داری تو فرض بنتا ہے پرائم منسٹر کا. انفارچونیٹلی وہ نہیں کر رہے ہیں. اوپر سے یہ پیناما لیکس کا کیس ہے, اس پہ وہ لڑ رہے ہیں. میں تو ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ یہ جب اتنی زیادہ الزامات ہوں, اچھے کیریکٹر والا آدمی جو ہوتا ہے نا وہ تو چھوڑ کے خود چلا جاتا ہے. کیونکہ آئس لینڈ کی بات کریں, مالٹا کی, اب دیکھیں نا وہاں پر لوگوں نے استعفے دینے کے علاوہ لوگوں نے معافیاں مانگی. اور آپ مجھے بتائیں کہ ہمارے ملک میں پیناما کے سارے معاملے کو ردی کی ٹوکری کہا گیا کہ اٹس نتھنگ, اٹس جسٹ اے ٹریش, یہ کہا گیا. ہاں, ان کے سارے جتنے بھی, جن کو میں چمچے ہی کہتا ہوں, جو ان کے گونز ہیں, جو ٹی وی پہ آ کر باتیں کر رہے ہیں 7-8, وہ JIT کو گالیاں دے رہے ہیں. یعنی دیکھیں ان کا کوئی ان کی رسپانسبلٹی نہیں ہے, کوئی کنیکشن نہیں ہے. دیکھیں یہ پرائیویٹ ایک افیئر ہے پرائم منسٹر انڈیویجول کا. ہاؤ از اٹ کہ سارے منسٹر بھی آ کر اس کی باتیں کر رہے ہیں؟ بھائی آپ پڑھے رہے ہیں, آپ اپنا کام کریں, بھائی منسٹری چلائیں, پاکستان چل رہا ہے. پاکستان کو چھوڑ چھاڑ کے ایک ہی بس پیناما لیکس کی طرف پورے حکومت, پورے منسٹر, اور کوئی کام نہیں ہے, یہی کر رہے ہیں. بالکل, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ دیکھیں JIT تشکیل دی کس نے؟ سپریم کورٹ نے. ایک پیناما کا معاملہ آیا کہ اس کو یہ حل کریں یا رپورٹ پیش کریں. اچھا, یہ جو JIT کے حوالے سے بھی ایک تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جس طرح سے حکومتی ارکان دھمکیاں دے رہے ہیں, جس طرح سے بیانات جاری کیے جا رہے ہیں, اب JIT کا جب فیصلہ سامنے آتا ہے, سپوز یہ فیصلہ اگر آتا ہے, تو آپ نے پاکستان کو جس طرح سے آپ جانتے ہیں, جس طرح سے آپ پاکستان کے سسٹم کو آپ جانتے ہیں, آپ فوج کے سپہ سالار رہے ہیں, آپ حکمران رہے ہیں, اور آپ ماشاءاللہ یو نو ایچ اینڈ ایوری تھنگ ان سائڈ آؤٹ, آپ کس طرح کا فیصلہ دیکھ رہے ہیں؟ میں تو اس کو میں سمجھتا ہوں کہ فیصلہ بالکل کرسٹل کلیئر ہے کہ ان کے خلاف جائے گا. نواز شریف فیملی کے بالکل ان کے خلاف ہوگا فیصلہ. لیکن پھر بعض وقت آدمی سوچتا ہے کہ یہ پاکستان میں عدل اور انصاف کبھی ملتا ہے, مشکل سے ملتا ہے. اوپر سے یہ ممبرز جو ہیں یہ وہ ہیں جو گورنمنٹ کے لوگ ہیں سارے, اسٹیٹ بینک, SECP, NAB, FIA, یہ سارے ادارے تو حکومت کے اندر, حکومت کے ادارے ہیں یہ. اب ان میں کتنی کریج ہے کہ یہ اسی جس حکومت کے نیچے یہ ہیں اس کے پرائم منسٹر کے خلاف ججمنٹ دیں. تو بیسیکلی تو یہ JIT جو شروع میں بنا ہے تو سب لوگوں کو, پوری نیشن کو یہ تشویش تھی کہ یہ کیسے یہ چلے گا, ہاؤ کین دے گیو فرام دا ڈے ون لاٹ آف اپریہینشنز. لیکن میرے خیال میں ان کا کانڈکٹ کچھ اچھا ہی رہا ہے, اور اس سے لوگوں کو کچھ امیدیں وابستہ ہوئی ہیں. لوگ سمجھ رہے ہیں کہ بہت ہی کوئی ڈیرنگ قسم کا جو فیصلہ ہے جو ابھی تک کی بات ہو رہی ہے, اور جس طرح کے بیانات دونوں طرف سے جو
ظاہری بات ہے حکومتی جو حلقے ہیں وہ تو اپنی طرف سے ایک طرح کی چیز ثابت کرنے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں، وہ ایک الگ طرف ہے، لیکن جو عوامی حلقوں کا تاثر ہے وہ یہی ہے کہ کوئی بہت ہی ڈیرنگ اور کوئی بہت ہی بڑی چیز جو ہے وہ سامنے آنے والی ہے، لوگ سوچتے ہیں ایسا۔ بالکل، تو جو لوگ ہیں وہ صحیح توقع کر رہے ہیں، ان کو اپنی توقعات میں کچھ نہ کچھ ملے گا اس میں، میرے خیال میں ملے گا، بٹ اٹ از اے گیس آئی کانٹ سے، کیونکہ انہوں نے یہ منی ٹریل کی باتیں ہو رہی ہیں، منی لانڈرنگ کی باتیں ہو رہی ہیں، اس میں کوئی کسی قسم کی کلیریفیکیشن انہوں نے نہیں دی ابھی تک نہیں ملی ہے، تو کیس تو بالکل کلیئر ہے۔ اب خطوں کتابت سے منی ٹریل ثابت ہونے لگی تو پھر تو یہ بڑے ہی آسان کام ہے۔ بالکل، گفتگو ہو رہی ہے اور بہت ہی دلچسپ گفتگو ہو رہی ہے، مگر وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ بریکنگ ود حنا ملک میں ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، کہیں مت جائے گا، ہم یہیں پر ہیں، بی رائٹ بیک۔ ویلکم بیک ایوری بڈی، ہمارے ساتھ ہیں جنرل پرویز مشرف صاحب، اور بہت ہی دلچسپ گفتگو جو ہے وہ ان سے ہو رہی ہے، اور ہم اپنی گفتگو کا سلسلہ وہیں سے جوڑیں گے جہاں سے ہم نے توڑا تھا۔ سر، آپ کا جو دور حکومت تھا، اور یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ میں کر رہی ہوں، یہ تو ایک حقیقت ہے، یہ تو تاریخی بات ہے جو ہم یہاں پر کر رہے ہیں۔ آپ کا دور حکومت چلا جب، اس میں پاکستان نے ترقی کی، معاشی ترقی کی، اقتصادی ترقی کی، جو باہر سے انویسٹمنٹس ہیں وہ بہت زیادہ تعداد میں پاکستان آئیں، اور ہر طرف کنسٹرکشن اور پاکستان کی ترقی کی بات۔ فارمولا جو تھا، کیا سیٹ فارمولا تھا اپنا کہ آپ نے پاکستان کو اس ترقی کے راستے پر جو ہے وہ گامزن کیا؟ دیکھیے، فارمولا کوئی خاص نہیں ہے، ایکسیپٹ کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ حکومت گورننس ہے کیا، ہاؤ ڈو یو گورن اے کنٹری۔ جیسے میں نے آپ کو مثال دی نا، کیبنٹ ہے، اب اس کے ایکسکیوز لیں کہ ادھر ملک میں اس کی اکانومی کو ٹھیک کرنا ہے، اس کی انڈسٹری کو ٹھیک کرنا ہے، ایگریکلچر، ایجوکیشن، ہیلتھ، کمیونیکیشن انفراسٹرکچر، انرجی، آئی ٹی، ٹیلی کام، یہ ساری چیزیں نہ ایک کو جز کو لو تو اس کی پھر حکمت عملی بنائے۔ یعنی جب میں آیا ہوں، میں یقین سے کہنا چاہتا ہوں، لیٹ می ایڈمٹ، مجھے کچھ نہیں پتا تھا گورننس، پاکستان کی گورننس کا میں کوئی خاص نہیں جانتا تھا، اکانومی کے بارے میں مجھے نہیں پتا، لیکن اب وہ فائنانس منسٹر، کامرس منسٹر، اسٹیٹ بینک گورنر بیٹھے ہیں، یہ ایکسپرٹس ہیں، ان سے میں نے سیکھا، حکمت عملی بنائی۔ ایجوکیشن ہے، ہیلتھ ہے، میں نے سیکھ، مجھے نہیں پتا تھا کہ بھائی ہیلتھ میں ایک پرائمری ہیلتھ کیئر ہے جو بیسک ہیلتھ یونٹ اور رورل ہیلتھ سینٹرز ہیں، پھر سیکنڈری ہیلتھ کیئر ہے جو ڈسٹرکٹ اور تحصیل ہاسپٹلز ہیں، پھر ٹرشری ہیلتھ کیئر ہے جو بڑے ہاسپٹل شہروں کے ہیں۔ اب ان کو ٹھیک کرنا ہے، اور زیادہ لوگ کہاں ہیں، وہ پرائمری ہیلتھ کیئر کی، بیسک ہیلتھ یونٹ، رورل ہیلتھ سینٹر دیہی علاقوں میں، ان کو ٹھیک کرنا ہے، ان کو کیسے ٹھیک کرنا ہے، یہ اسٹریٹجی ہے، یہ حکمت عملی، یہ آپ سیکھتے ہیں کہاں ہے۔ ایجوکیشن ہے، ایجوکیشن میں کیا کیا جز ہیں اس کے، اور کہاں کیا ہے، کیا اس کے کرنا ہے، تو یو ہیو ٹو لرن۔ اکانومی ہے، اکانومی کی بیسک چیز کیا ہے، اس کو ٹرن اراؤنڈ اگر کرنا ہے، یہ بالکل فیملی کی پیسوں کی طرح ہے کہ آپ کے اخراجات جو ہیں آمدن سے بڑھنے نہیں چاہیے، ظاہر ہے ود ان لمٹس ہونے چاہیے، آمدن اور اخراجات کے بیلنس ہونا چاہیے۔ اب آپ پوچھیں، جب مجھے نہیں معلوم تھی یہ چیزیں، وہ فسکل ڈیفیسٹس اور بیلنس آف پیمنٹ ڈیفیسٹس وغیرہ میں ہم پڑ جاتے تھے، اب یہ بڑے بڑے ٹرمز استعمال کر دیتے ہیں، ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشیوز، میں کنفیوز ہو جاتا تھا۔ بعد میں جب میں نے پوچھ گچھ کی اور سیکھا تو مجھے پتہ ہوا کہ یہ تو ایز سمپل ایز آمدن اور اخراجات کا ہے سارا کھیل۔ تو میں نے کہا یار تم اتنے جو بڑے بڑے الفاظ استعمال کرتے ہو، مجھے یہ کیوں نہیں بتایا گیا؟ اب مجھے بتاؤ آمدن کہاں سے ہو رہی ہے، بتاؤ ذرا، اور خرچے کہاں، اور خرچے کا ہے، اور اس کا ایک جز لو کر خرچوں کو کم کیسے کرو گے، بتاؤ مجھے، اگلے اسٹریٹجی بتاؤ پوری کہ ہاؤ ول یو ریڈیوس ایکسپینڈیچر اینڈ ہاؤ ول یو انکریز ارننگ۔ ایکسپورٹ ہے، اس میں ایف ڈی آئی ہے، ریمیٹنسز ہیں، فارن ایکسچینج ادھر سے آتا ہے، اس کو زیادہ کیسے کرنا، مطلب ان کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے بنایا سب کچھ، ایک کو لیا نا، سیکریٹ، دیٹ از ہاؤ یو ڈو اٹ، یو ہیو ٹو۔ لیکن اس کے لیے مڈ نائٹ آئل جو کہتے ہیں نا، دن میں 16 گھنٹے 17 گھنٹے، ایکچولی آئی ایم ٹیلنگ یو، فار 1.5 سال کے لیے میں 16-17 گھنٹے کام کرتا تھا، بالکل روزانہ، نو سنڈے، نو ہالیڈے، ایک دفعہ نہیں دیا،
3 शिफ्ट में मैं काम करता था. शुरू किया 9 बजे से 9:30 से कोई 5-6 बजे तक. घर आ गया, क्विक शावर, चेंज, एक टीम आ जाती थी घर पे. वो 9-10-11 बजे तक खाना भी उन्हें मैं खिलाता था. वो जाते थे. तीसरी टीम को जस्ट 11 बजे 12 बजे 3 बजे तक चल रहे हैं. ये कोई एजुकेशन है, कोई सीखना जो था मैंने, और खुद करना था, सीखना था. मुझे बताओ क्या है. ऐसे नहीं, मैं मानूंगा नहीं अगर साइन कर दें जी बस ये, कोई नहीं, कोई साइन में ब्लाइंड साइनिंग नहीं करता हूँ. मुझे सिखाओ, मैं देखूंगा, फिर मैं बताता हूँ कैसे होगा. आज आपने एक मेरा ख्याल बहुत बड़ा सीक्रेट रिवील किया, और होपफुली अगर हमारे कोई हुक्मरान अगर कोई देख रहा है इंटरव्यू तो उसको पता होना चाहिए. लेकिन ये तो आप जैसे आपने कहा कि यू यूज्ड टू कॉल योर पीपल, और वो बैठते थे और आप उनको कहते थे कि मुझे स्ट्रैटेजी बताएं. लेकिन ये तो तब है ना कि आप जिस तरह से करते थे, जहाँ पे रॉयल सिस्टम हो, जहाँ पर जा पनाह कह के बात शुरू हो, जहाँ पनाह जान की अमान मांग के बात खत्म हो, वहाँ पे कैसे हो सकता है? नहीं, ये नहीं होता. और स्ट्रैटेजी, बिलीव मी कि स्ट्रैटेजी बनाना लोगों को पता भी नहीं है. वो क्या करेंगे, जैसे पिछला बजट है, बजट होता है ना, अब देखिए अभी बजट की बात बजट कैसे बनाते हैं. बड़ा बजट है. मुझे जब पहली दफा बजट इन्होंने दिखाया, विच इज 2000 मार्च अप्रैल में, एजुकेशन पे इतना पैसे लगेगा, हेल्थ पे इतना लगेगा. ओके, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ओके एजुकेशन है, ये एजुकेशन और कम कर दो, हेल्थ ज्यादा कर दो, ये क्यों नहीं कर. उसका जवाब नहीं. मैंने कहा ओके एजुकेशन में स्कूल इतने खोल रहे हैं, कॉलेज इतने खोल रहे हैं. मैंने कहा ओके नहीं, अगर स्कूल बिल्कुल ना खोले, सिर्फ कॉलेज खोल देते हैं, ये क्यों नहीं. तो कोई रैशनल नहीं है. यू नो, यू आई अंडरस्टैंड, यू मस्ट हैव अ रीजन कि स्कूल क्यों खोल रहे हो. मतलब और कितने खोल रहे हैं, 100 खोल रहे हैं, क्यों नहीं 10 क्यों नहीं, पैसे खर्च हो रहे हैं. तो ये स्ट्रैटेजी है. दिस इज व्हाट इज स्ट्रैटेजी. यू हैव टू कैलकुलेट. वो क्या करेंगे, पिछले साल का जो बजट है ना, उसमें 10-15 ड्राइंग रूम में बैठकर 10-10, 15% ज्यादा कर दो. पिछली एलोकेशन जो ये थी ना, मतलब 12 खोल दो, पहले 10 हेल्थ सेंटर्स बनाए थे, 15 बना दो, 12 कर दो. पैसे भाई पिछले 10 अरब थे, 11 अरब कर दो. आसान का ठप्पा लगा दिया, चलो जी बजट बन गया. ठीक है. नहीं, मैंने कहा 1 महीना और लगाओ ना जरा, मुझे पूरे रैशनल बताना, फिर आगे चलते हैं. अगर स्कूल खोलना है, प्राइमरी मिडिल स्कूल खोलना है, तो वो मुझे बताओ प्राइमरी स्कूल उधर है या सीधा में. अगर प्राइमरी स्कूल ही नहीं है तो मिडिल स्कूल क्यों बना रहे. तो मुझे बताओ कहाँ है, वहाँ जहाँ मिडिल खोल रहे हो तो प्राइमरी स्कूल है या नहीं है. उधर ही से फिर आगे चला ये स्किल्स के बारे में वगैरह. सुपर्ब. और ये था सीक्रेट जनरल साहब के दौरे इक़्तिदार में क्यों हमारे मुल्क ने इतनी तरक्की की, क्योंकि उन्होंने बैठकर सारी स्ट्रेटजीज बनाई और उन्होंने पूरा लाहे अमल एक तैयार किया कि मुल्क को चलाया कैसे जाता है. घर को चलाना, मुल्क को चलाना जो होता है वो बिल्कुल इसी तरह होता है. लेकिन अब अगर आपने एक सिस्टम, एक बादशाहाना बनाया हुआ है जहाँ पर जी हजूरी होती है, तो फिर वहाँ पर हालात ऐसे ही होते हैं जैसे हमारे हैं. प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा. विल बी राइट बैक. ब्रेकिंग विद मीना मलिक में मेरे साथ हैं जनरल परवेज मुशर्रफ साहब, और यकीनन आपकी ईद जो है उसका मज़ा दोबारा हो गया होगा और आप लोग बहुत इंजॉय कर रहे होंगे इस इंटरव्यू को, क्योंकि जाहिर बात है मैं खुद बहुत इंजॉय कर रही हूँ. और मुझे लगता है, बल्कि यू नो दैट्स व्हाट आई से, दैट यू नो आई एम एक्सट्रीमली सो ऑनरेबल टू बी हियर टुडे. सर, एक सेगमेंट है, कुछ नाम इस्लाहात या कोई जगह का नाम होगा या इस्लाहात होगी, मैं जिक्र करूंगी. आपका जो सबसे पहले नाम, जो पहले सबसे जहन में चीज आएगी ना, वो आपने कह देनी है. ओके. विदाउट गिविंग इट सेकंड थॉट. ओके. पाक फौज, मेरी जान. ये शान. वर्दी, वर्दी मेरी खाल की तरह है. मेरी अपनी बॉडी की जैसे खाल है, उस तरह की. ओह माय गॉड, दैट वाज very very intense, very beautiful. मोहब्बत सर. यार, मोहब्बत बगैर जिंदगी अधूरी है. इस टॉपिक के ऊपर एक पूरा प्रोग्राम होना चाहिए अलग से. शेख रशीद साहब.
स्ट्रीट वाइज। अच्छा, पर्सनालिटी जो आपकी है, जो शख्सियत आपकी है, माशाल्लाह यू वेरी वेरी वेल ड्रेस्ड। मैं एक्चुअली ये जानना चाहती थी कि आपके कपड़े कौन डिज़ाइन करता है? नहीं, डिज़ाइन कोई नहीं करता। ये मैं कभी भी मैं शॉपिंग करने पर्पज़ के साथ नहीं जाता हूँ। आज मैंने कमीज खरीदनी है। अच्छा। नहीं, मैं बिल्कुल नहीं जाता हूँ वैसे। मैं बिल्कुल ओपन माइंड के साथ बाज़ वक्त, जैसे एक नया मॉल था यहाँ, पता नहीं कौन सा मॉल है, उसका नाम है, तो मैंने वो ADC में जो शेरियार जो है उसे मैंने कहा चलो उधर चलते हैं। नाउ आई हैव गॉन विद एन ओपन माइंड। मुझे नहीं मालूम कि क्या है, आई को पकड़ लेना चाहिए कि यार ये कमीज बड़ी अनयूजुअल है, वो ले लो आप। बेशक वो लेने नहीं गए आप। ये पतलून अनयूजुअल है, ये जर्सी यार ये बड़ी दिस इज ब्यूटीफुल, ऐसी तो कभी नजर नहीं आई, खरीद लो इमीडिएटली, वॉट एवर द प्राइस, टेक इट। So that is what I do. Whether it's my कोट है या जैकेट है। कोई एक दफ़ा अबू धाबी गया हुआ था, वहाँ मुझे मिलना था किसी से। वो करने के बाद मुझे मेरे दोस्त जो हैं एम्बेसडर जो होते थे हमारे, उन्होंने कहा ये शॉपिंग के बड़ा अच्छा एरिया है यहाँ। मैं सोचा चलो चलते हैं ऐसे ही घूमने फिरने। उधर से मैंने एक जैकेट खरीद ली, 2 पतलून शॉपिंग डे बन गया। वो बन गया, अच्छी नजर आ गई तो ले ली। So that is what I feel is better. So you got a very very good taste in everything. Obviously आपकी म्यूजिक में, आपकी शायरी में, आपकी हॉबीज की बात करें, किसी भी चीज़ की बात करें, it's been a very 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 interesting conversation and I'm truly honored। और मैं बहुत I actually am feeling proud कि सर आप जैसी अजीम शख्सियत के साथ आई एम सिटिंग हियर टुडे एंड मैं इसको यकीनन अपनी आज अचीवमेंट कह रही हूँ। थैंक यू वेरी मच। और आज ईद का मौका है सर, तो जाते जाते वुड यू लाइक टू गिव एनी मैसेज टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान, टू एनीबडी देयर? मैं तो पूरे पाकिस्तानियों को ईद मुबारक कहना चाहूँगा और एक दुआ देना चाहूँगा ख़ास तौर पे गरीब तबके को कि अल्लाह ताला आपको खुशियाँ दे, अल्लाह ताला आपकी मुसीबतों में, मुश्किलात में कम ईद करे, और ताकि आप भी वही ईद का मज़ा उठा सकें जो एक पैसे वाला आदमी उठाता है। और इसी खूबसूरत बात के साथ ख़वातीन व हज़रात, जैसे मैंने आपसे प्रॉमिस किया था, आई ट्राई टू मेक योर ईद एज ब्यूटिफुल एज इट कुड बी विद द ग्रेट जनरल मुशर्रफ साहब। तो अब मुझे इजाज़त दीजिए ब्रेकिंग विद मीना मलिक से। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और पाकिस्तान की तरक्की में अपना भरपूर किरदार अदा करते रहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।